تصور کریں کہ اس میں ٹیررسٹ بیٹھا ہو، ہمارے میں اتنی سینس نہیں تھی کہ ہم، اور حالانکہ بچے بچے کو پتا ہے کہ اس کے چار ٹائر میں مار دیتے ہیں، گاڑی ایک سائڈ پہ کھڑی ہو جاتی، ہم ادھر سے بھی ادھر سے بھی بلاک کر دیتے ہیں۔ لیکن یہ سارے وہ مکے ہیں جو لڑائی کے بعد یاد آتے ہیں، وہ مکے پھر ایک دن پہلے ہمارے سر پہ تشریف لے آئے تھے، پھر میں سی ایم ہاؤس میں ایک دفعہ